سر ہمارے مطالبات یہ ہیں کہ نمبردار محکمہ جو ہے وہ 70 سال سے بلا معاوضہ کام کر رہا ہے، پنجاب کے 40,000 نمبرداروں کے پاس رقبے نہیں ہیں، نہ ہی انہیں کوئی مراد دی جاتی ہے، وہ بالکل ہی فری جو کام کر رہے ہیں اور 70 سال سے ہمارے ساتھ امتیازی سلوک ہو رہا ہے۔ اور میں آپ کے میڈیا کے توسب سے اپیل کروں گا وزیر اعظم عمران خان سے، چیف منسٹر صاحب سے، ایس ایم بی آر بابر حیات تارڑ صاحب کے، کہ جہاں پہ انہوں نے ہمیں اختیارات دیے ہیں اس کے ساتھ ساتھ ہماری امارات کا بھی اعلان کریں، ہم تب سمجھیں گے کہ نمبرداروں پہ یہ بہت بڑا احسان ہوگا۔ ہمارے ساتھ جو امارات کے سلسلہ میں ہمارے ساتھ سب سے بڑا ناانصافی ہو رہی ہے، میری ان سے ریکویسٹ ہوگی کہ وہ پنجاب لیول پہ یا تو 40,000 نمبرداروں کو پنجاب کے کسی، پنجاب بہت بڑا صوبہ ہے، صوبے کی سطح پر یا تو رقبے الاٹ کیے جائیں، اگر رقبے ناممکن ہو سکے تو ہمیں جو ہے نا تنخواہ یا معاوضہ مقرر کیا جائے، اور جن نمبرداروں کے پاس جو رقبے آلریڈی موجود ہیں ان کو مالکانہ حقوق دیے جائیں۔ اور خاص طور پر میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ وراثتی نمبردار کو بحال کیا جائے اور پٹواری نظام کو بحال کیا جائے۔ خداری میری اپیل ہوگی پنجاب حکومت کے چیف منسٹر صاحب سے کہ خدارا کمپیوٹر سسٹم نہ منظور، ہم چاہتے ہیں کہ پٹواری سسٹم لایا جائے، اور انشاءاللہ تعالی، اور میں یہ مطالبہ کرتا ہوں حکومت سے کہ نمبرداروں کو مراحت بھی دو، اگر نمبرداروں کو کامیاب کرنا ہے اختیارات کے ساتھ ساتھ، یہ میں آج پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اگر نمبرداروں کو مراحت نہ دی گئی تو یہ ہمارے ساتھ سب سے بڑی زیادتی ہو رہی ہے جو ہم 70